Legen uns lang, Sir. پاکستان کو سلامت رکھے اور سب پاکستانیوں کو خوشیاں عطا فرمائے سب برکت دے تو میں سب کا بڑا شکر گزار ہوں سر دو مہینے بعد آپ جا رہے ہیں دو ماہ بعد جا رہے ہیں کیا محسوس کرتے ہیں کیا محسوس کرتے ہیں سر عیدی صاحب کے بارے میں سر کیا ان کی بہت اپوزیشن دکھ ہوا ہے بڑی خدمات ہے مائک تو رکھ لیں جی آپ نے میرا پیار کے بارے میں پڑھ لیا ہوگا اس طرح کے لوگ کبھی کبھی پیدا ہوتے ہیں اور ہمیں ایسے لوگوں کو آن کرنا چاہیے شکریہ व्हाट्सएप अगो परे हो ना देखन दे व्हाट्सएप अगो परे हट जो दोनों टियां ना व्हाट्सएप अगो परे हो जो گاڑی اپنی ہٹائیں آگے سے جی جی گاڑی یہ راستہ چھوڑ دو سامنے سے کس نے کر جائے یار